बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं चौधरी एहसान बारी और आप देख रहे हैं क्लासिक टीवी का प्रोग्राम टॉप ट्रेंड। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया इस वक्त कोरोना वायरस का शिकार है। पाकिस्तान में इस वक्त तक हुकूमती इदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 4000 से ज़्यादा कोरोना के मरीज जो हैं वो रिपोर्ट हो चुके हैं। इसी तरह सऊदी अरब हमारा बरादर इस्लामी मुल्क है जो भी कोरोना की लपेट में है। पाकिस्तान के बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं वो सऊदीया में मुकीम हैं अपने रोज़गार के सिलसिले में, और वहाँ पर लॉकडाउन की वजह से पाकिस्तानियों को किन मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। आज के प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक पे सऊदी अरब रियाज से शहजाद साहब। शहजाद साहब से यूट्यूबर हैं, हमारे दोस्त हैं, उनसे बात करेंगे आज के प्रोग्राम में और उनसे ये पूछते हैं कि वहाँ पर पाकिस्तानी इस वक्त किस सूरत हाल का शिकार हैं। अस्सलाम वालेकुम शहजाद साहब। वालेकुम सलाम जी, एहसान भाई, क्या हाल चाल है? खैरियत है? प्रोग्राम टॉप ट्रेंड में आपको खुश आमदीद। थैंक यू भाई, आपकी भी शुक्रिया कि आपने मुझे इस प्रोग्राम में लिया। शहजाद भाई, कुछ बताएं कि यहाँ पर जो सऊदी अरब में मुकीम पाकिस्तानी हैं इस वक्त लॉकडाउन की वजह से जी जी, उनको किस तरह की परेशानियों का सामना है। पहले तो लॉकडाउन के बारे में कुछ बताएं कि सऊदी अरब में लॉकडाउन की और कोरोना की क्या पोजीशन है इस वक्त तक। कोरोना की पोजीशन तो ये है कि जो आदाद-ओ-शुमार 4 बजे तक के थे, कल के 7 जी जी, तारीख के, यानी कि यहाँ पे 4 बजे वो शो करते हैं, ठीक है। तो 2700 प्लस थे जो कंफर्म केस हैं। जी जी, 41 जो है उनकी डेथ हो चुकी है, तो 651 जो है वो रिकवर हुए हैं। चलें ये ये कल के आदाद-ओ-शुमार हैं, 7 तारीख के, 7 अप्रैल के, यानी। चले, अल्लाह ताला खैर खैरियत रखे हम सब के ऊपर। अगर बाकी दुनिया के जी जी, ममालिक बिल्कुल। के हवाले से देखा जाए तो जो डेथ रेट है पाकिस्तान और सऊदी अरब में वो निस्बतन कम है, तो ये अल्लाह ताला का खास जी करम है बिल्कुल। हमारे ऊपर। जी बिल्कुल, उसकी रीज़न ये है ना कि इन्होंने तकरीबन पहले दिन से ही कंट्रोल करना स्टार्ट कर दिया था। कुछ एरिया ऐसे थे जिनको 24 घंटे के लिए लॉकडाउन किया, अच्छा, गुड। कुछ ऐसे थे जिनको शाम 7 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक, कुछ जी, ऐसे थे जिनको 3 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक, इस तरीके से था। तो अभी कुछ बताएं कि अभी जो है वो लॉकडाउन की क्या पोजीशन है, आप जहाँ पर आप रहते हैं या आपके गिरदोनवा के इलाके, या ओवरऑल अगर हम सऊदी अरब को बात करें तो वहाँ पर लॉकडाउन की सूरत हाल क्या है इस वक्त। लॉकडाउन की पोजीशन ये है एहसान भाई कि अभी जो चल रही है वो है 24 घंटे, 24 आवर है लॉकडाउन। अच्छा, तो हाँ जी, जो लोग ड्यूटी पे जाते हैं उनको बकायदा एक वेबसाइट है इनकी, वजारत दाखिला पाकिस्तान में है, वहाँ पे उनको रजिस्टर्ड किया हुआ है। तो वही जो जिनकी रजिस्ट्रेशन हो गई है वही बंदे बाहर निकल सकता है, ड्यूटी पे जा सकता है, अदरवाइज नहीं। अच्छा अदरवाइज 10,000 रियाल जुर्माना है, अच्छा तो उसके बाद कैद भी है। अच्छा, ये बताएं कि सऊदी अरब में, जैसे मैंने पहले अपनी गुफ्तगू में एक बात की है कि पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा तादाद में सऊदी अरब में मुकीम जी हैं जी, रोज़गार के जी सिलसिले जी। में। तो यहाँ पर ये बताइएगा कि सऊदी अरब में जो मुकीम पाकिस्तानी हैं आपके समेत, तो वहाँ पर काम के हवाले से और लॉकडाउन की वजह से किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है आपको। मुश्किलात तो ये है ना कि ऐसा भाई, तकरीबन जितने भी सबका काम रुक गया है। जी अभी जी, जिनकी ड्यूटियां सिर्फ ड्यूटी चल रही है, ड्यूटी भी उनकी भी चल रही है जिनकी कोई इमरजेंसी ड्यूटी है, जैसा कि मेरी हॉस्पिटल में है। तो बाकी जो इमरजेंसी इदारों में जिनकी ड्यूटी है वो चल रही है, अदरवाइज जिनका अपना पर्सनल काम था, जो जो मजदूर तबका है हमारा, सबसे जिसको लो तबका समझा जाता है, जी वो उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात का जो सामना है। दिहाड़ीदार जो हैं, और बहुत बड़ी तादाद जी भैया, पाकिस्तानियों की वहाँ पर लेबर का बहुत काम बड़ी करती तादाद है। है, जी बहुत बड़ी तादाद है, और जो इस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल में है, क्योंकि जाहिर सी बात है, रोज़गार नहीं है, काम बिल्कुल बंद है, 24 आवर के लिए लॉकडाउन है। हम्म, तो इसमें यह है कि सऊदी हुकूमत ने एक अच्छा काम ये किया है कि तमाम जितने भी यानी अजनबी हैं विद पाकिस्तानी या अदर कंट्री के, सबका इलाज फ्री है। अगर खुदा ना खास्ता प्लस वो कोई 3, इशू होता है तो वो उनका इलाज फ्री करेगी हुकूमत। जी वो चेकअप उनका फ्री है, इलाज फ्री है, सब हर चीज़ फ्री है, और इसके अलावा 3 महीने के लिए उन्होंने सबके इकामे जो हैं वो एक्सटेंड कर दिए हैं, यानी फ्री में। अच्छा, यानी उनकी कोई जो फीस यहाँ वगैरह का नहीं ली गई। कोई फीस वगैरह नहीं ली उनकी, और उनको 3 महीने के लिए सबको जो है वो एक्सटेंड कर दिया है। अच्छा, तो आप ये एक सऊदी अच्छा अरब काम का किया जो है। शहर है, ये मेरे ख्याल में दारुल खलाफा भी है ना, रियाज। जी बिल्कुल। तो दारुल खलाफा की सूरत हाल क्या है यहाँ पर, जो लॉकडाउन की वजह से कोई या महंगाई पाकिस्तान के अंदर ये देखने में आ रहा है कि जैसे ही लॉकडाउन हुआ है तो दुकानें जो बंद हुई हैं, लोगों के कारोबार बंद हुए हैं, तो महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो सऊदी अरब में जी जी, स्पेशली जहाँ पर आप आबाद हैं, वहाँ पर इस तरह हवाले से महंगाई के हवाले से क्या सूरत हाल है, इस हवाले से हमारे नाज़रीन महंगाई को कुछ बताएं। जी, महंगाई के हवाले से ये है कि जो बड़ी मार्केटें हैं, जी उनमें तो जी, तकरीबन सेम ही रेट रहता है, कुछ थोड़ा बहुत 19-20 का फ़र्क आता है। लेकिन जो सब सब्ज़ी की शॉप, वो कुछ
ٹائم کے لیے کھلتی ہے. جب بقالہ جس کو ہم عام اسٹور کیپر کہتے ہیں, اسٹور ہوتا ہے, وہ بھی کچھ دیر کے لیے کھلتا ہے, کریانہ اسٹور جو ہے. اچھا, تو لمیٹڈ وہاں پہ ٹائم کے کچھ, لیے ہے پھر. ہاں جی, تو وہاں پہ جو ہے وہ اتنی زیادہ مہنگائی نہیں ہے, یعنی پاکستان والا سیم سے نہیں ہے حساب کہ 10 کی چیز 20 میں کر دو, ایسا نہیں ہے کوئی چکر. بس یہ ہے تو کہ یہ کچھ اصل چیزیں میں ایسی ہوتی ہیں جو مارکیٹ میں شارٹ ہو جاتی ہیں تو ان کا ریٹ بڑھ جاتا ہے. اصل میں ہمارا یہ بہت بڑا عالمی ہے, جیسے کوئی اسپیشل ڈیز آتے ہیں, عید آتی ہے, رمضان شریف آتے ہیں, تو اس طرح ہی خدا نہ خاصا کوئی وبا آئے یا کوئی ڈیزاسٹر آتا ہے, تو پاکستان میں سب سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ مہنگائی کی صورتحال جو ہے وہ بہت زیادہ بگڑ جاتی ہے, اور عام آدمی کی جو قوت برداشت ہے اس سے بھی باہر ہو جاتا ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی یہ کرم نوازی ہے کہ آپ لوگوں کو جو پاکستانی مقیم ہے سعودیہ میں, ان کو اس حوالے سے کوئی پریشانی کا سامنا نہیں, اس والے سے کوئی پریشانی نہیں ہے. جی جی نہیں ہے, کیوں, اس کی ریزن یہ ہے کہ یہاں پہ جو بلدیہ ہے وہ بہت زیادہ سخت ہے. صحیح ہے, بلدیہ یعنی قانون کا تقریباً ایک احترام دن اور اس کے اوپر عمل درآمد وہ وہاں پر اسپیشلی ہے. جی, کوئی بھی قانون جو لاگو کرتے ہیں تو اس پہ فوراً جو ہے وہ عمل درآمد ہوتا ہے. تو بلدیہ بہت زیادہ سخت ہے, یعنی بلدیہ آتی ہے چیک کرنے, وہ سول میں ہوتے ہیں, پتہ نہیں چلتا ہے بلدیہ یا کیا ہے. ریٹ لسٹ چیک کریں گے, ریٹ لسٹ نہیں ہے, جب کوئی چیز مہنگی ہے تو فوراً اس کو جو ہے نا فائن کر کے چلے جائیں گے, 5,000 ریال کا, 10,000 ریال کا. تو فائن اس طرح سے ہے کہ ہر بندہ ڈرتا ہے کہ نہ ہی مہنگائی کی جائے نہ ہی قانون کی خلاف ورزی کی جائے. اچھا شہزاد صاحب, یہ بھی بتائیں ہمارے ناظرین کے لیے کہ پاکستانی, جیسے آپ خود بھی دیار غیر میں ہیں, وہاں پر محنت مزدوری کے لیے اپنی ارننگ کے لیے گئے ہوئے ہیں, تو مجھے یہ بتائیں کہ جو پاکستان میں آپ کے اہل خانہ ہیں, فیملیز ہیں, تو آپ وطن سے دور ہیں اور اس وقت مشکل حالات بھی ہیں, تو ان سے رابطہ ہوتا رہتا ہے, تو وہ ان کی کیا آپ کے بارے میں خیالات ہیں, کیا سوچ رہے ہوتے ہیں؟ وہ بہت زیادہ پریشان تو ہوں گے وہ بھی آپ کے لیے. جی بالکل, وہ بھی پریشان ہے, ہم بھی ادھر پریشان ہیں, کیونکہ پوزیشن تقریباً سیم چل رہی ہے, سچویشن جو ہاں, ہے اس ٹائم پوری دنیا میں سیم پاکستان ہے. اور سعودیہ میں بیماری تو جو ہے, ظاہر وہ جو وبا ہے وہ تو سب کے لیے ایک سی ہے نا. جی, تو ظاہر سی بات ہے, ادھر ہم بھی پریشان ہو رہے ہوتے ہیں اپنی فیملیز کے لیے, وہاں پہ فیملیز ہمارے لیے پریشان ہو رہی ہوتی ہے. تو یہ تو سب کے لیے جو ہے وہ ایک مشکل وقت آیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ سے بس دعا ہے کہ اللہ پاک یہ ہم اللہ کو تعالیٰ اس ہم سے سب کے حال پہ رحم کرے. شہزاد صاحب, یہ بتائیں کہ سعودی حکومت آپ کی نظر میں جو اقدامات کر رہی ہے کورونا سے نمٹنے کے لیے, وہ کیا ہے, اور کیا وہ آپ ان سے مطمئن ہیں؟ جو وہاں کی سعودیہ کی جو عوام ہے, انکلوڈنگ پاکستانی جو وہاں پر آباد ہے, تو سعودی حکومت جو وہاں پر سٹیپ لے رہی ہے کورونا سے نمٹنے کے لیے, کس حد تک مطمئن ہیں آپ اس سے؟ نہیں, اس سے بہت زیادہ ہم جو ہیں وہ تقریباً سب پاکستانی یا جتنی بھی لوگ ادھر کام کر رہے ہیں, ورکر ہیں, تقریباً سب ہی مطمئن ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات یہ ہمارا فائدہ ہے. صحیح اگر ہے, لاک ڈاؤن کیا تو ہمارا فائدہ ہے کہ جتنا کم از کم اس کو روکا جائے اتنا ہی بہتر ہے. صاف ذرا سیفٹی تو کے لیے ہے نا اندازہ یہ. شمار سیفٹی کے لیے ہے, کیونکہ ان کی کوشش یہی ہے کہ اس کو جلد سے جلد جو ہے وہ روکا جائے, صحیح ہے, کمی آنا سٹارٹ ہو. تو صحیح ہے, جیسے کہ انہوں نے سب سے پہلے جو ہے خانہ کعبہ مسجد نبوی کو بند کیا, ایسے ہی ہے. اور پوری جو پوری سعودیہ کے اندر تمام مساجد جو ہیں وہ نماز جمعہ کے لیے, عام نماز کے لیے بند کر دی تھی. یہ اسی دفعہ لاسٹ جو جمعہ گزرا ہے ابھی جو بالکل, اس کے اندر پاکستان میں بھی ایسے تھا کہ جمعہ کی نماز جو ہے اس کے انہوں نے مساجد کے لیے, اس کے اندر مساجد اس کے لیے نہیں کھولی. تو یہ جیسے بھی اس وبا کے خاتمے کے لیے, کیونکہ اس میں خدا نہ خواستہ اس کا شکار کوئی بھی ہو سکتا ہے, تو اس کے اندر دیکھیں تو تمام مذاہب کے لوگ اور تمام مسالک کے لوگ, یہ وائرس کا اس کا کوئی مذہب نہیں ہے نا, یہ تو اس کی مذہب میں تو کوئی بھی آ سکتا ہے نا. تو اس کے لیے ہمیں جی بالکل, تمام تر جو اقدامات ہیں ان میں حکومتوں کا ساتھ, اپنے اپنے ملکوں کی حکومتوں کا ساتھ دینا چاہیے. شہزاد صاحب, ہمارے ناظرین کے لیے کرونا وائرس کے حوالے سے یا جو موجودہ لاک ڈاؤن کے حالات ہیں, کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ یہ پیغام یہی ہے کہ آپ جتنا ہو سکے اپنی پاکستانی حکومت کا ساتھ دیں. پاکستانی گورنمنٹ جو بھی کر رہی ہے ہمارے لیے کر رہی ہے. خدا گھروں سے باہر نہ نکلیں, گھروں میں رہیں. جیسا کہ ہم ادھر ہیں, ہم قانون کو فل فالو کرتے ہیں. ہمیں پتہ کہ ہم باہر نکلیں گے تو ہمیں 10,000 ریال کا جرمانہ ہے, جو پاکستانی قیمت اس ٹائم 4,30,000 روپیہ بنتی ہے. تو ہمیں پتہ کہ ہم نہیں دے سکتے, تو ہم نہیں نکلتے. تو پاکستان میں ابھی ایسا کوئی قانون نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہمیں پاکستان میں جیسے ہی کوئی قانون آتا ہے ہمیں اس کی فل جو ہے وہ سپورٹ کرنی چاہیے, پاکستانی گورنمنٹ کی سپورٹ کرنی چاہیے, کیونکہ ہمارے حق میں ہے, یہ ہمارے حق میں بہتر ہے. جی بالکل, تو آپ ٹھیک کہہ رہے دکانداروں سے بھی اپیل ہے کہ آپ جو ہے کوشش کریں کہ ریٹ کو کم سے کم رکھیں. جی بالکل شہزاد بھائی, آپ جیسے کہہ رہے تھے. تو ناظرین, آج کے اس پروگرام ٹاپ ٹرینڈ میں ہمارے ساتھ شامل تھے سعودی عرب ریاض سے شہزاد صاحب, جو وہاں پر جو پاکستانی ہیں اور خاص اوور آل جو سعودی عرب ہے اس کی پوزیشن سے, کورونا کے حوالے سے وہاں پر جو مجموعی طور پر جو صورتحال ہے, مریضوں کی تعداد کتنی ہے, ڈیتھ کتنی ہو چکی ہیں, اور سعودی حکومت جو اس حوالے سے اس موذی وبا سے نمٹنے کے لیے جو اقدامات کر رہی ہے, اور وہاں پر لاک ڈاؤن
کا احترام لوگ کس طرح سے کر رہے ہیں، اس کے اوپر وہ بڑی ڈیٹیل سے ہمیں بتا رہے تھے۔ ناظرین، پروگرام کے اختتام کے اوپر میں بحیثیت پاکستانی آپ تمام دیکھنے والوں سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اپنا اور اپنے گردنواں کے لوگوں کا، اپنے اہل خانہ کا خیال کریں۔ حکومت نے جو لاک ڈاؤن کیا ہے اس کا احترام کریں اور اپنے اپنے گھروں تک محدود رہ کر اس موذی مرض کا مقابلہ کریں، کیونکہ ہم نے کرونا سے ڈرنا نہیں ہے، کرونا سے لڑنا ہے۔ لیکن اس کرونا سے لڑنے کے لیے سڑکوں پہ نکلنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے، اپنے اپنے گھروں میں رہیں، محدود رہیں، سوشل ڈسٹنس جو ہے جو اس کا خیال کریں، اس کو برقرار رکھیں اور اپنا اور اپنے اہل خانہ کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ ناظرین، آج کے اس پروگرام کے ساتھ ہی اپنے میزبان احسان باری کو اجازت دیں۔ انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ٹاپ 10 کے ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوتی ہے۔ خدا حافظ۔